وعلى آله وسلم وصحابہ علیہ وسلم. ایک کرامت آقا حسین کی سید علامہ مصطفیٰ حیدر کانپور گئے مدرسے کے لیے, اس لیے کہ وہاں مدرسے کا اُدگھاٹن تھا, اور جیسے دوسری منزل پر چڑھے تو گر گئے تو بے ہوش ہو گئے, ڈاکٹر کے پاس لے گئے, ہوش آئے مسکرانے لگ گئے, حضرت آپ نے شکر کرا کہ آپ کا پیٹ پھسل گیا تھا, کہا نہیں, کہا تو آپ کیسے گرے, کہا کہ میں نے دیکھا کہ بچے چھوٹے سے یا حسین کہہ رہے تھے, آگے آ گیا کہ آستھا کا حسین جا رہے تھا کہ میرے دادا نیچے ہے اور میں اوپر رہوں, تو میں نے بھی جنگ لگائی اور آقا حسین کا قدم کا بوسہ لے لیا. میرے آقا حسین کل بھی زندہ ہے, آج یا صبح کا زندہ رہنے والا. اللہ مسئلہ